सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ीशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। हेडलाइंस आप जान चुके। अहम खबर आपको दें कि हुकूमत ने महंगाई के मारे अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ₹3.54 तक इजाफा कर दिया गया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। हुकूमत ने महंगाई के मारे अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ₹3.54 तक इजाफा कर दिया गया है। अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। अवैस, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। बिल्कुल जी, आज के नोटिफिकेशन के बाद हुकूमत ने एक नया रिकॉर्ड किया है क्योंकि हुकूमत ने सिर्फ एक माह में 3 बार पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके ये रिकॉर्ड जो है वो कायम किया है। और इस बार पेट्रोल जो है वो ₹2.70 और हाई स्पीड डीजल जो है वो ₹2.88 जो है वो महंगा किया गया है। मट्टी का तेल ₹3.54 और लाइट डीजल जो है वो ₹3 जो है वो मजीद महंगा कर दिया गया। और नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। मुश्किल घड़ी में चीन पाकिस्तान के शाना बशाना कोरोना वैक्सीन की खेप हवाले कर दी। पाक फिजाइया का तैयारा वैक्सीन की पहली खेप लेकर कल पाकिस्तान पहुंचेगा। पाकिस्तान में चीन के सफीर नॉन्ग रोंग कहते हैं कि चीनी हुकूमत की तरफ से कोरोना वैक्सीन पाकिस्तानी जहाज में लोड कर दी गई। खुशी है कि चीन पाकिस्तान को कोरोना वैक्सीन फराहम करने वाला पहला मुल्क है। दूसरी जानिब बरतानवी सफीर क्रिस्टियन टर्नर की कोशिश भी रंग ले आई। बरतानवी हुकूमत पाकिस्तान को इमदाद में एस्ट्राजेनेका की 1,70,00,000 डोजेस देगी। चीन की जानिब से पाकिस्तान को वैक्सीन फराहम की जा रही है। पाक फिजाइया का खुसूसी तैयारा जो कि बीजिंग में मौजूद है और वैक्सीन लूट कर दी गई है। ये वैक्सीन कल पाकिस्तान पहुंचेगी। चीन के सफीर नॉन्ग रोंग का कहना है कि चीनी हुकूमत की तरफ से कोरोना वैक्सीन पाकिस्तानी जहाज़ में लूट कर दी गई। खुशी है कि चीन पाकिस्तान को कोरोना वैक्सीन फराहम करने वाला मुल्क बन गया है। और साबिक मेयर सियालकोट तौहीद अख्तर ने कैंट हाउसिंग के खिलाफ ऑपरेशन को इंतकामी कार्रवाई करार दे दिया। बोले 2.5 बरस से इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। कहते हैं कि कैंट हाउसिंग स्कीम 2017 में मंजूर हुई। आज सुबह धावा बोल दिया गया और कम्युनिटी सेंटर को गिरा दिया गया। तौहीद अख्तर ने कहा कि इंतजामिया NA-75 के ज़िमनी इलेक्शन पर भरपूर तरीके से असरअंदाज हो रही है। मियां नवाज शरीफ के साथ हैं और रहेंगे। कैंट हाउसिंग स्कीम है जो 2017 में जिसकी अप्रूवल की गई और एज पर लॉ उसके अंदर डेवलपमेंट हुई। आज सुबह सवेरे उसके ऊपर हल्ला बोला गया जिससे हमारी कम्युनिटी सेंटर जो हमने बनाया हुआ था वहाँ की आवाम के लिए उसको डिमोलिश किया गया। इसकी मेन जो वजह बन रही है वो ये बन रही है कि मैं एक ख्वाजा आसफ का जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग का एक कारकुन हूँ और मुझे तकरीबन पिछले 2.5 साल से विक्टिमाइज किया जा रहा है। और आज का जो वाकया है ये इस बात की गवाही देता है कि सियालकोट की इंतजामिया भरपूर तरीके के साथ जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है 75 के अंदर उसमें शमूलियत कर रही है। आज हमारी कॉलोनी को हमारी वहाँ पे अटेम्प्ट की गई और मैं ये समझता हूँ कि ये सारी की सारी जो चीज़ें की जा रही हैं ये जो इलेक्शन है ज़िमनी इलेक्शन 75 NA-75 की जा रही हैं। मुस्लिम लीग नून ने सियालकोट में ख्वाजा आसिफ की हाउसिंग स्कीम में ऑपरेशन की मजम्मत की है। ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ अदालतों में जाने का इंदिया भी दे दिया है। लीगी रहनुमाओं का कहना है कि जुल्म का साथ देने वाले अफसर नहीं बचेंगे। बुज़दिल अफसरान सुन लें, बुज़दिली काम नहीं आएगी। इंतकामी कार्रवाइयों का गिन गिन कर हिसाब लेंगे। बोले करप्शन का चूरन अब नहीं बिकने वाला। ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट ने हुकूमत के मुंह पर कालक मल दी। नैब कानून में तरमीम ना करने का ऐलान भी कर दिया। वो लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है जिसने इनको तारीख का करप्ट तरीन हुकूमत लिख दिया है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कम अज कम अब नैब के कानून को तब्दील नहीं करना चाहती। अब वो हमने भुगत लिया, अब ये तैयारी करें अपनी। वक्त आने के ऊपर जो अफसरान सिर्फ नौकरी बचाने की खातिर कि मैं इस नौकरी पर रहूं और जुल्म का साथ दें, उनका भी अंजाम अच्छा नहीं होता। और आपको हम नहीं छोड़ेंगे।
آپ نے جس طریقے سے گوہر نفیس نامی آدمی کو ڈی جی اینٹی کرپشن لگوایا، پنجاب کی ہر تحصیل میں ہمارے لوگوں کے خلاف پرچے رجسٹر کروائے، اس کا حساب گن گن کے لیں گے، ایک ایک کا حساب لیں گے آپ سے. آپ کا نام انشاءاللہ ECL میں ہوگا، آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، یہ میں آپ کو بتا دوں. تو حکومتی بھونپو مسلسل کرپشن کی پڑیا بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ پڑیا جس کا چورن اب کوئی نہیں خریدتا. جس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا حوالہ دیتے آپ برسوں تک نہیں تھکتے تھے، اس نے تو آپ کی حکومت کا منہ کالا کر دیا. اب آپ چن چن کے کرپٹ اور بزدل لوگوں کو تعینات کرتے ہیں. تو جو بزدل افسران ہیں، میں ان کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں جو کتاب اور قانون کے مطابق نہیں چلتے، کہ یہ بزدلی ان کے کام نہیں آئے گی، انہوں نے ریٹائر ہو کے گھر جانا ہے. مشیر احتساب شہزاد اکبر نون لیگ پر برس پڑے. کہا دانیال عزیز سے 2.5 ارب روپے کی زمین واپس لی. کھوکھر برادران سے بھی ریکوری ہوئی. خواجہ آصف اور جاوید لطیف سے بھی زمین واگزار ہوئی. نواز شریف کی سیاست کی وہی تعریف ہے جو کسی مافیا کی ہوتی ہے. برادران جو ہیں پنڈی کے، انہوں نے ان کے اوپر اس وقت کوئی 3 FIRs ہیں جو صرف قبضے کی مد میں ہیں. 1025 کنال اسٹیٹ لینڈ انہوں نے شیخو پورہ میں اس پہ غیر قانونی قبضہ کیا، وہ 7 کروڑ مالیت کی ہے. پھر خرم دستگیر صاحب کی فیملی ہے، انہوں نے تقریباً 9.25 کروڑ روپے کی تو زمین تھی جو GT روڈ کے اوپر انہوں نے اس کے اوپر CNG پمپ اور پیٹرول اسٹیشن لگایا ہوا تھا. اس کے اوپر ابھی ایک پبلک پارک بنا دیا گیا ہے، وہ ان سے ریٹریو کی گئی ہے. چودھری تنویر صاحب ہیں، ابھی سینیٹر ہیں شاید کچھ دن اور. 7 ارب روپے کی بے نامی پراپرٹی ان سے ریٹریو کرائی گئی ہے. پھر دوسرے ارسطو ہیں دانیال عزیز صاحب، ان کے والد کے نام کے اوپر 2400 کنال زمین چک نمبر 170/172 NB سرگودا میں سرکار کی زمین ان سے برآمد کرائی گئی ہے. پھر جاوید لطیف صاحب ہیں، وہ بھی بڑے چیختے چلاتے ہیں، لیکن یہ کارنامے ہیں ان کے کہ 8 کنال 2 مرلے انہوں نے میاں فلور مل کے اندر سرکار کی زمین دبائی ہوئی تھی، وہ ان سے ریٹریو کروائی گئی ہے. تو یہ وہ مافیا ہی ہے جس نے سیاست میں پولیٹیکل پیٹرنیج اور پیسے کا آغاز کیا، ابھی ہم اس چیز کو بھگت رہے ہیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کہ قومی سلامتی کے ادارے ملک و قوم کے لیے بے مثال خدمات سر انجام دے رہے ہیں. قوم کو اپنے اداروں پر فخر ہے. انہوں نے کہا کہ سیاسی رہنماؤں کو عوامی مسائل پر توجہ دینا ہوگی، منفی سیاست کی بجائے سب کو ملک اور عوام کے مفاد کا سوچنا چاہیے. چودھری پرویز الہی نے یہ باتیں پارلیمانی سیکرٹری برائے تعلیم ساجد احمد خان بھٹی سے ملاقات میں کہیں. اس موقع پر ساجد بھٹی نے محکمہ اور کمیٹی امور پر اسپیکر پنجاب اسمبلی کو بریف کیا، جسے انہوں نے خوب سراہا. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ عوامی ریلیف کو یقینی بنا کر ارکان پارلیمنٹ اپنے حلقوں میں سرخرو ہو سکتے ہیں. پارلیمانی اداروں کی مضبوطی سے عوامی مسائل احسن انداز سے اجاگر ہوتے ہیں. کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز نے پاکستان میڈیا فریڈم رپورٹ 2020 جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق سال 2020 کا عرصہ پاکستان کے صحافیوں اور میڈیا اداروں کے لیے انتہائی نامساعد صورتحال پر مبنی تھا، جس کے دوران اظہار رائے کی آزادی کے حوالے سے چیلنجز درپیش رہے. جبکہ مختلف واقعات میں کم از کم 10 صحافیوں کو قتل کیا گیا، لیکن میڈیا ورکرز کے کسی بھی قاتل کو انصاف کے کٹہرے میں نہیں لایا گیا. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سال 2020 میں مختلف حکومتی اقدامات اور کارروائیوں کے ذریعے متعدد صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو ان کی پیشہ وارانہ ذمہ داریوں کی ادائیگی پر سب سے زیادہ نشانہ بنایا گیا، جبکہ سال بھر میں مقدمات اور گرفتاریوں سمیت صحافیوں کو غائب کرنے کے واقعات بھی سامنے آئے. میڈیا ورکرز کو نامعلوم فون کالز اور آن لائن ہراساں کرنے کے واقعات بھی دیکھے گئے. رپورٹ میں کہا گیا کہ آزادی صحافت شدید دباؤ کا شکار رہی. میڈیا ہاؤسز کی بندش کے لیے مختلف ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے، جبکہ سوشل میڈیا پر کنٹرول کرنے کے لیے بھی قانون سازی کی گئی. کرونا کے باعث بھی میڈیا ورکرز کو مشکلات کا سامنا رہا. مہلک وائرس سے متعدد صحافی متاثر ہوئے، جبکہ 8 سے زائد میڈیا ورکرز زندگی کی بازی ہار گئے. اسلام آباد کے F10 مرکز میں سرعام جوا ہونے لگا. شالیمار پولیس نے کارروائی کر کے ملزموں کو حراست میں لے لیا. تفصیلات جانیں گے بیورو چیف اسلام آباد سگیر چودھری سے، جو کہ اس وقت وہاں پر موجود ہیں. سگیر چودھری بتائیے گا. F10 مرکز میں موجود ہوں اور یہاں پر جو ہے وہ کچھ لوگ جو تھے وہ جوا کھیل رہے تھے، اس کو پولیس نے پکڑا ہے. یہ بھی آپ کے سامنے ہے، یہ دیکھیں کہ یہ لوگ ہیں اور
اور یہ کچھ لوگ یہاں پر چھیننے مصروف تھے. ابھی دیکھیں کچھ چیزیں برآمد کی جا رہی ہیں, یہ کچھ گوٹیاں ہیں اور جو کچھ آلات ہوتے ہیں اس حوالے سے, اور یہ تقریباً کوئی 5 سے 7 نوجوان تھے جو سریعام جو ہے وہ جوا کھیل رہے تھے. کیا ہوٹل کا مالک بھی اس میں ملوث ہے, اور جو ہے وہ کسی کو یہاں پر جو ہے وہ کہیں نہیں روکا جا رہا تھا. پولیس آئی اور پولیس نے جو ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. اور اس بلیٹن سے اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے 24